आले वानों से क्या
to say. अली के दर से आकर ले गए हैं रोटियां अक्सर जमीन वालों के टुकड़ों पर पले हैं आसमां फरिश्ते अर्श के हो बाबा दे बुलंद हलवात गया जो अर्श पे उसका जवाब क्या अजदर को चीरने वाले बता दे कर ले अजदर को चीरने वाले ये बचपना है तो अहद शबाब का
محشر میں اے مسلمانوں کہاں ہے اجر رسالت جواب کیا جواب کیا علی کے لہجے میں باتیں ہوئے خدا پردہ لے سے حجاب کیا جواب کیا اور فشار کی ہمیں دیتی ہے دھمکیاں اے قبر لحد میں آئیں گے بابا دے بلند سلوات اللہ
نزول بلا کے یہ روز ہے، عادات پر نزول بلا کے یہ روز ہے، سرتاج آسیا کی عزا کے یہ روز ہے، تم سے وداع شیر خدا کے یہ روز ہے، زخمی ہوا امام تمہارا نماز میں، ظالم نے روزے دار کو مارا نماز میں، خالی پڑی ہے مسند پیغمبر خدا، مسجد ہے بے چراغ ممبر شکست پا، محراب کی کمر غم حیدر سے ہے دوتا، جھک جھک کے ڈھونڈتی ہے مصلی مرتضی، شیر خدا کا سر تہ شمشیر ہو گیا، صبح یہ اندھیر ہو گیا، لکھا ہے جب دو نیم ہوا فرق مرتضی، صدرے سے جبرائیل کے رونے کا گل اٹھا، پھینکی سروں سے زینب کلثوم نے ردا، چونکا کے بھائیوں کو پکاری غضب ہوا، سنتے ہو جبرائیل نے اس وقت کیا کہا، وہ بولے پیٹ کر قتل المرتضی کہا، دوڑے یہ کہہ کے جانب مسجد ہو نکلا، لہو میں ملی کشتی نجات، ماتھے پہ خون باپ عمل کر کہی یہ بات، ہائے ہائے اٹھایا قبلہ کعبہ پہ کس نے ہاتھ، رلوایا نانا جان کو دارالسلام میں، کیا ہمیں ماہ سیام میں، نہ گہنا نمازیوں کا گرو آیا ننگ سر، حیدر نے مجتبیٰ سے کہا آنکھیں کھول کر، پڑھواؤ تم نماز جماعت کی اے پسر، ہم بیٹھے بیٹھے پڑھتے ہیں اپنے مقام پر، لیکن جب کے زخم پہ رومال باندھا، میرا سر شگاتا ہے لال باندھو، باندھا حسن نے زخم سر شیر ذوالجلال، بولے علی کے اور کسو درد ہے کمال، شبر نے جو کسا تو کیا پھر وہی منا، پھر چست باندھ کر یہ پکارا وہ خوش سا، اب درد کیسا ہے اسد ذوالجلال ہے، ہاتھوں سے سر پکڑ کے کہا وہی حال ہے، کہ پھر نماز جماعت کی مرتبہ، بابا کے سر پہ پڑھنے لگے آیا اے شفا، ناگا کہ یہ کسی عورت نے دی صدا، بہرا کے پیارو تم سے یہ زینب نے ہے کہا، بابا کو میرے جلد جو گھر میں نہ لاؤ گے،
मस्जिद में पाओगे। बोले अले हवा सभी से बचा नहीं, बैना से कह दो कूफा है ये करबला नहीं। मैं बेदयारो बे कसो बे आशा नहीं, है दो गिरद नर गाए अहले जफा नहीं। परदे से नंगे सर तू